بلوچستان گورنمنٹ کے ترجمان لیاقت شاہوانی کی طرف سے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ایم ایم اے بری طرح ناکام ہو چکی ہے اور اب اے بی سی بدبوداری بھی ناکام ہوگی. میرا یہ سوال ہے کہ ان کی حیثیت ہی کیا ہے؟ کیا ان کا یہ قد کاٹ ہے کہ یہ مولانا کے بارے میں بات کریں؟ اظہر خان یہ جو ہے بجٹ کا سیشن نہیں ہے، آپ غلط ہو کر رہے ہیں. یہاں پہ بیٹھ کے ٹویٹ کر رہے ہیں، موبائل استعمال کر رہے ہیں. کیا ہمیں بولنا نہیں آتا؟ ٹویٹ سوشل میڈیا ہمیں بولنا نہیں آتا؟ یہ اس لیے یار کہتے کرے تاکہ ہم بھی اپنی زبان دیکھیں. سوشل میڈیا ٹویٹ آپ بھی ٹویٹ کر دیں، یہ تو کوئی وہ نہیں ہے. آپ ٹویٹ کا جواب ٹویٹ سے دے دیں نا. دیکھیں آپ دیکھیں گیلری، یہ طریقہ نہیں ہوتا اصغر ترین صاحب، یہ طریقہ نہیں ہوتا. دیکھیں ٹویٹ کا جواب ٹویٹ سے دے دیں. آپ گیلری میں کسی کو اس طرح ٹارگیٹ نہیں کر سکتے. آغا صاحب طریقے سے آپ سمجھا دیں کیا ہو رہے ہیں. آپ نہیں، آپ بات تو سنیں ترین صاحب، آپ بات تو سنیں، بات سنیں، آپ بات تو سنیں اصغر خان. ان کا مائک بند کر دیں، ان کا مائک بند کر دیں. یہ طریقہ نہیں ہوتا اصغر خان، یہ طریقہ نہیں ہوتا اصغر خان. آپ گیلری میں اس طرح کسی کو ٹارگیٹ نہیں کر سکتے میر صاحب. یہ میر صاحب دیکھیں، میر صاحب یہ طریقہ نہیں ہوتا. میر صاحب دیکھیں بات، آپ میری بات تو سنیں، آپ بات تو سنیں. دیکھیں آپ گیلری میں، آپ تشریف رکھیں، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس. اصغر خان اگر آپ اس طریقے سے بات کریں گے میں آپ کو آؤٹ کر دوں گا اسمبلی سے، یہ طریقہ نہیں ہے. اصغر خان طریقے آؤٹ، یہ طریقہ نہیں ہوتا. نہیں یہ طریقہ نہیں ہوتا، اس کو آؤٹ کر دیں سیکرٹری اسمبلی، اس کو آؤٹ کر دیں. یہ اصغر خان کو یہاں سے آؤٹ کر دیں. میں آپ کو آؤٹ کر سکتا ہوں، میں آپ کو آؤٹ کر سکتا ہوں. اسپیکر کے ساتھ یہ اختیار ہے. گیلری میں اس طرح کسی کو آپ ٹارگیٹ نہیں کر سکتے. نہیں یہ طریقہ نہیں ہوتا. دیکھیں مجھے بتا دے، بے شک آپ مجھے بتا دیں، آپ بے شک مجھے بتا دیں، آپ مجھے بے شک بتا دیں گیلری میں اس، دیکھیں دیکھیں غور نہیں، یہ مجھے بتا دے گیلری میں کسی کو ڈائریکٹ وہ تو نہ کرے نا. جی ومات گور ومات دوی په ګیلریک په ډایرکټ سوپ نه ټارګټ کی سو یار زبې په باس. جی سنا بلوچا، دیکھیں اصغر صاحب، سنا بلوچ صاحب آپ اس معاملے کو وہ کر دیں. دیکھیں اس یہ طریقہ نہیں ہے اصغر ترین صاحب، یہ طریقہ نہیں ہے. آپ کا طریقہ غلط ہے اصغر ترین صاحب. سنا صاحب یہ لوگ مجھے بتا دے، ڈائریکٹ گیلری میں اس طرح طریقہ نہیں ہوتا کسی کو جو ہے ٹارگیٹ کرنا. آپ مجھے بتا دے، میں اس پر ایکشن لے لوں گا نا. نہیں اختر حسین لانگو صاحب، ان کی
اختر حسین لنگو صاحب دیکھیں زہری صاحب دیکھیں یہ طریقہ نہیں آپ لوگوں کا یہ پندرہ منٹ کے لیے نماز کا وقفہ ہے نماز کے وقفے کے بعد جو ہے ہم لوگ وہ کریں گے